اے اللہ ان کو نیست و نابود کر دے, یہ فرقہ پرست جو حکمراں ہے یا اللہ اس کو ذلیل اور رسوا کر دے, یا اللہ ان پہ بیویاں نابود کر دے, اے اللہ ان کو ذلیل و رسوا کر دے, اے اللہ موت کے گڑے میں اتار دے, اے اللہ یہ کیڑے پڑ کے مرے جو مظلوموں پہ ظلم ڈال رہے ہیں, اے اللہ یہ حکومت کو نیست و نابود کر دے, جس طرح سے فرعون کو سمندر میں ڈوبا گیا وہ بھی نہیں لیا, اسی طرح سے یہ فرعون حکمراں کر رہا ہے, دلی پہ مظلوم ڈال رہا ہے, اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما, اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما, اے اللہ دلت بھائیوں کی ایس سی ایس ٹی بی سی مائنارٹی کی مدد فرما, اے اللہ یہ جو حکمراں ہے اے اللہ اس کو نابود کر دے, اے اللہ یہ اوپر میں اس کے کیڑے پڑے یہ مر جائے, اس کی حکومت اس کو نابود آئے, زلزلے آئے, یہ مگر یہ حکومت کو اس کو نابود کر دے مولا. السلام علیکم, خدا ابھی کیک کاٹا جائے گا انشاءاللہ. اور دیکھو جاؤ دلی کے اندر جو گڑبڑ ہو رہے ہیں, مظلوموں پہ ستم ہو رہا ہے, کوئی آواز اٹھا رہا, وہاں بھی بڑے بڑے ایک سے ایک لیڈر ہے مگر کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے. اگر حیدرآباد جیسا ایم پی اگر دلی میں ہوتا, آسام میں ہوتا, بہار میں ہوتا, اتر پردیش میں ہوتا تو یہ مظالم نہیں ڈالتے, یہ فرعون جو ہم پہ مسلط ہوا ہے. انشاءاللہ فرعون کا خاتمہ کرنے کے لیے موسیٰ کو ضرور آنا ہے, انشاءاللہ موسیٰ ضرور آئیں گے اور یزیدیت کا خاتمہ بھی ہوگا انشاءاللہ. جس طرح سے فرعون کا خاتمہ یزید کا خاتمہ ہوا ہے, انشاءاللہ ہر طرف سے ہم یہ ظالم حکمران کا خاتمہ کریں گے. اور مجلس اتحاد المسلمین انشاءاللہ آج 62 سال مکمل کرنے کے بعد ہم کلنگل امبیدکر چوراسے پر یہ پرچم کشائی کر رہے ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی منڈل وائز ہم ہر طرف جھنڈے چڑھائیں گے. اور ہمارے کو روکنے کی بہت بہت کوششیں چل رہے ہیں کلنگل میں, مجلس اتحاد المسلمین ترقی کرنے کی وجہ سے پورے پارٹیز مل کے اس کو روکنے کی چاہ رہے ہیں. اور انشاءاللہ میں کلنگل کی عوام سے کر رہا گزارش کر رہا ہوں کہ ان بہکاوے میں نہ مت آئیے, ان فرقہ پرست طاقتوں کے بہکاوے مت آئیے, کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین کا ساتھ دیجیے, کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین بھی غریبوں کی مسیحا جماعت ہے, مظلوموں کی جماعت ہے, کیونکہ مظلوم ایس سی ایس ٹی بی سی مائنارٹی کی آواز اٹھانے والی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے. کلنگل کے اندر بھی چند فرقہ پرست میر جعفر میر صادق کے ہمارے اندر گھس کر بہکا رہے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کچھ نہیں کر رہی, مجلس اتحاد المسلمین بکنے والی جماعت ہے. ارے بے وقوف, قسم کھا کے بول, اگر مجلس اتحاد المسلمین کسی جماعت کے پاس بھی 10 روپیہ اگر لی تو امبیدکر چوراسے پہ ہم گلا کاٹنے کے تیار ہیں. یہ یزید کی نسل ہے جو مسلمانوں کو, مجلس اتحاد المسلمین کو بدنام کرنے کی سازش کر رہے ہیں. اور فرقہ پرست پرسوں الیکشن میں یہ کہے کہ سرپنچ الیکشن میں مجلس اتحاد المسلمین 5 لاکھ روپے لی, اگر کوئی مائکا لال قسم کھا کے اگر بول دے مجلس اتحاد المسلمین سرپنچ الیکشن 5 لاکھ اگر لی بولے تو اگر میں غلامی کرنے کے لیے تیار ہوں, پھانسی لٹکنے کے لیے تیار ہوں. یہ بے وقوف یزید کی نسل کے جو ہمارے ساتھ رہ کے میر جعفر میر صادق کی نسل کے یہ بہکاوے کر رہے ہیں. آج دیکھو تم پہ ظلم ٹوٹ رہا ہے, کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے. انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین عوام کے درمیان رہے گی, غریبوں کی جماعت ہے, غریبوں کے درمیان رہے گی, مظلوموں کی جماعت ہے, مظلوموں کے درمیان رہے گی. انشاءاللہ آج ہم ہمیشہ کام کر رہے ہیں, عوام کے درمیان میں رہ کر کام کریں گے. انشاءاللہ یہ جو فرعون کی طاقت فرعون حکومت کر رہا ہے, ہم یہ فرعون کی طاقت کو نیست و نابود کرنے کے لیے پھر کوئی ٹیپو سلطان پیدا ہوگا, پھر کوئی فرعون آئے, یہ فرعون کی طاقت کو جوڑنے کے لیے موسیٰ آنے کی ضرورت ہے. یزید کا خاتمہ کرنے کے لیے حضرت حسین کو آنا چاہیے. اور میرا مسلمانوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اللہ ان مسلمانوں کو آن و محمد کی طاقت عطا فرما, ان بازوؤں میں علی کی طاقت عطا فرما. یہ فرعون کی نسل کی حکومت کو انشاءاللہ ہم تب و تاراج کر دیں گے. آنے والے وقت میں ظالم جو ظلم ڈال رہے ہیں ہم ان کو نیست و نابود کر دیں گے. یہ انشاءاللہ یہ جماعت فرقہ پرست جماعت جو سمجھ رہی ہے کہ ہم نے ہندوستان کو قبضہ کریا, ارے بیوقوف, جس طرح سے اس سے پہلے ماضی میں ایسٹ انڈیا کمپنی کو لا کر ہم نے بہت ظلم ڈھائے ہیں, آج وہی تم امریکہ کے نقش قدم پر چل رہے ہندوستان کو برباد کرنے کی چاہ رہے ہیں آپ. یہ انشاءاللہ ہم ہندو مسلم سکھ مل کے اس کو برباد ہندوستان کو بچا لیں گے, امبیدکر کے دستور کو بچائیں گے. تم امبیدکر کے دستور کو مٹانا چاہ رہے ہیں, ایس سی ایس ٹی ایکٹ نکالنا چاہ رہے ہیں, ہم گوسا بھی ایکٹ نہیں نکالنا دیں گے. انشاءاللہ ہمارے کو این آر سی کے بارے میں بھی جو پرمیشن سے نہیں مل رہے ہیں, انشاءاللہ بہت جلد
ये 5 या 8 तारीख के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर हम एनआरसी के तालुक से कंचनाल में जलसा रखेंगे और एसपी डीएस परमिशन लाके रखेंगे और बड़े पैमाने पर रैली निकालेंगे। इंशाल्लाह बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब को इन्वाइट करेंगे, वो भी इस जलसे में आएंगे। आप तमाम मुसलमानों से गुजारिश कर रहे होंगे, इतिहाद का सबूत दें जो दिल्ली में हो रहा है, उनके लिए हम 2 मिनट की खामोशी मनाते हुए।